اعلیٰ تعلیمی ادارے ہیں، ان کا نظم و نسق اور اسٹیل مل کے نظم و نسق میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ یہ جامعہ کراچی کی تاریخ کے پہلے وائس چانسلر ہیں جنہوں نے 15 مہینے میں 5 رجسٹرار تبدیل کیا۔ یہ جامعہ کراچی کی تاریخ کے پہلے شیخ الجامعہ ہیں، اور جب اتنی تیزی سے رجسٹرار تبدیل ہوتے ہیں تو ایک انڈرسٹوڈ جو وجہ نظر آتی ہے کہ وہ ان کی باتوں پہ عمل نہیں کر رہے تھے۔ سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ تمام ریٹائرڈ لوگوں کو ہٹایا جائے تاکہ نئے آنے والوں کو موقع ملے، انہوں نے ریٹائرڈ لوگ رکھے ہوئے۔ رویے کے حوالے سے روڈ بیہیویئر ہے، بعض اوقات ایسے لفظ بھی ہوتے ہیں جن کو شاید میں اور آپ اپنے گھروں میں بھی نہیں سننا چاہتے، باہر بھی نہیں سننا چاہتے، تو اس طرح کی ایشوز ہیں، لوگوں کو انکمپیٹنٹ کہہ دینا، چور کہہ دینا، یا لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ برا برتاؤ کرنا، ان کی انسلٹ کرنا، ان کا مذاق اڑانا۔ اور وہ سگنیچر ہوئی ہے کسی 2 کمرشل پلاٹ پہ، کسی بلڈر کو این او سی دیا گیا ہے کہ آپ بلڈنگ بنانا چاہیں تو بنا لیں کراچی یونیورسٹی کی زمین پہ۔ واحد ہماری ایک فیکلٹی جو دنیا میں سب سے ٹاپ کلاس فیکلٹی تصور کی جاتی ہے انسانی حقوق کے حوالے سے، وہ ہے ہماری فیکلٹی آف لاء۔ پچھلے 2 سال سے فیکلٹی آف لاء وداؤٹ فیکلٹی کام کر رہی ہے، ایک بھی ٹیچر اپوائنٹ نہیں ہوا وہاں پہ، اور وہاں پہ جس ڈین کو وہ بار بار اپوائنٹ کروانا چاہتے ہیں، جسٹس غوث محمد صاحب کو، ان کی عمر اگر میں غلطی پہ نہیں ہوں تو شاید 75 سال ہے۔ ہماری کلاسز اسکیجول تھیں 21 سے، اور یہ ڈیلے ہوا ہے، ہمارے 4 دن مس ہوئے ہیں۔ یونیورسٹی کے اندر فرض مثال ایشوز ہیں، سب کے ساتھ ایشوز ہیں، اور جو سفر ہو رہا ہے وہ اسٹوڈنٹ سفر ہو رہا ہے۔ اب ٹیچر پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ان کے مطالبات ہیں وہ نہیں مان رہے ہیں، تو ٹیچر کو چاہیے یار پروٹیسٹ کوئی اچھے لیول پہ بھی کریں، کلاسیں نہیں لینا تو حل نہیں ہے۔ ٹیچر بولیں یار ہم پروٹیسٹ کر کے 4 گھنٹے ایکسٹرا کلاسیں لے رہے ہیں۔ کیونکہ ہم اب اسٹرائک نہیں کریں گے، ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے طالب علم جو ہیں نقصان ہو، تو ہم پھر انتظامیہ کی بلڈنگ کے سامنے اپنا پرامن احتجاج کا رستہ اختیار کریں گے، اور کار سرکار میں کوئی مداخلت نہیں ہوگی، لیکن وہاں پہ ہم اپنی پریزنس، اپنا احتجاج، اس میں ہر طرح کا احتجاج ہو سکتا ہے جس میں ہنگر اسٹرائک سے لے کے ساری چیزیں ہو سکتی ہیں۔